السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله غفور شكور. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات گرامی، آج کے خطبے کا عنوان ہے شکر گزارے. مزدور لوگ جو ہیں ان کی قدردانی کرنا، ان کا شکریہ ادا کرنا. اور آج جو خطبہ، پہلا خطبہ فضیلت الدکتور سے آپ نے سنا لکتا کے بارے میں، کہ اگر گری پڑی چیز راستے میں مل جائے تو اس کے ساتھ کیا کرنا ہے. پہلے مختصر ترجمہ جو ہے وہ جو اوقاف کا خطبہ چھپا ہوا اس کے بارے میں عرض کرتا ہوں کہ اسلام دین کامل ہے، دین فطرت ہے. اس نے ہر ایک کے حقوق اور فرائض الگ الگ بیان کر دیے ہیں. والدین کے حقوق ہیں، بہن بھائیوں کے حقوق ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے حقوق ہیں. ہمارے معاشرے میں ایک طبقہ ایسا ہے جو عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں ہمارے گھروں میں کام کرتے ہیں، سڑکوں پہ کام کرتے ہیں، باغات میں کام کرتے ہیں، لیکن عام لوگ ان کو اپنی ذاتی پراپرٹی سمجھ کے ان کے حقوق کا خیال نہیں کرتے کہ ہم لوگ ان کو تنخواہ دیتے ہیں، ان کے کیا حقوق ہیں، نہ سونے دیتے ہیں، نہ وقت پہ کھانا دیتے ہیں. تو اس کے بارے میں کیونکہ دین اسلام نے ہر ایک کے حقوق بیان کیے، تو مزدوروں کے حقوق بھی بیان کیے اور ان کا شکر ادا کرنے کا حکم دیا. اور شکر کیا ہے؟ شکر یہ ہے کہ اپنی زبان سے اس کی ثنا، اس کی تعریف کی جائے، دل میں محبت رکھی جائے، اور اپنے جو انسانی جسم کے اعضاء ہیں ان کے ساتھ اس کا عمل کر کے دکھایا جائے. شکر اللہ تعالیٰ عبد القریب کی ایک صفت کا نام ہے. رب کریم نے ارشاد فرمایا، ان ربنا لغفور شکور، بے شک ہمارا رب بخشنے والا اور قدر کرنے والا ہے. اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ عبد القریب کا فرمان عالی شان ہے، ان اللہ غفور شکور، بے شک اللہ بخشنے والا قدر کرنے والا ہے. شکر کی فضیلت جو ہے وہ بہت جگہ پہ اللہ تعالیٰ بیت الکریم میں، قرآن کریم میں بیان کی. اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بیان کی. اللہ تعالیٰ بیت الکریم میں ارشاد فرمایا، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم، اللہ تعالیٰ بیت الکریم میں تمہیں اپنی، تمہاری ماؤں کی بیٹوں سے پیدا کیا. لا تعلمون شیئا، تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو کسی چیز کا علم نہیں ہوتا. وجعل لکم السمع والابصار، اور تمہارے لیے اس نے سماعت اور بصارت قائم کی، تمہیں کان دیے، تمہیں آنکھیں دی، والافئدہ، اور تمہیں دل دیا. لعلکم تشکرون، تاکہ تم ان چیزوں پہ اللہ کے تمام کریم کا شکر ادا کرو. اور رب کریم نے جیسے شکر کا حکم دیا، ایسے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی شکر کا حکم دیا. ارشاد گرامی ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہ وہ آدمی جو راستے میں جا رہا ہو، سامنے دیکھے ایک چھوٹا سا پتھر پڑا ہوا ہے، یا ایک کانٹا پڑا ہوا ہے، یا کسی کو بھی کوئی چیز تکلیف دینے والی پڑی ہوئی ہے، میں اس کو راستے سے ہٹا دیا، تو اس نے اللہ کا، اللہ کے نام عبد الکریم اس کا قدر کرے گا، اس کی اس عمل کی، اور اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. چھوٹی سی مزاحت چیز ہے، راستے سے اٹھائی، ایک طرف رکھ دی، رب کریم اس کے اس چھوٹے سے کام پر اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. اور پھر رب کریم کا حکم ہے، لوگوں میرا شکر ادا کرو، والے والدین کا اور اپنے والدین کا شکر ادا کرو، کیونکہ تم سب نے میری طرف لوٹ کر آنا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ کے شکر کے ساتھ بندوں کے شکر کو بھی
واجب قرار دیا ہے وہ تو ہوتا ہے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ حقیقت میں اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کر سکتا ہے۔ والدین کا شکر ادا کریں، اپنے بڑوں کا شکر ادا کریں۔ آپ کے کام جو بھی دنیا میں آتا ہے بظاہر چاہے وہ چھوٹا سا کام ہے، آپ اس کا شکر ادا کریں، کیونکہ جو بندے کا شکر ادا نہیں کرتا وہ کبھی رب کا شکر ادا نہیں کر پاتا۔ رب کریم کا وعدہ ہے، فرمایا اللہ شکر کرنے والوں کو نجات عطا فرمائے گا، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو تمہاری طرف کوئی نیکی کرے تم بھی اس کے ساتھ نیکی کرو، اس کا بدلہ دو، اور اگر تم بدلہ نہیں دے سکتے تو رب کریم کی بارگاہ میں اس کے لیے دعا کر دو۔ تمہارا یہ دعا کرنا جو ہے اس کی کفایت کر جائے گا، اس کا شکریہ ادا ہو جائے گا۔ ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو تمہارے ساتھ کوئی نیکی کرے تو تم اگر کچھ نہیں کر سکتے تو اتنا تو کرو جزاکاللہ خیر کہہ دو، اگر تم کسی کو یہ کہہ دو گے جزاکاللہ خیر تو تم نے ثناء کا حق ادا کر دیا، تم نے اس نیکی کا حق ادا کر دیا۔ اور مسلمان کا یہی طریقہ ہے، یاد رکھیے جب آپ کے ساتھ کوئی نیکی کرے تم بھی نیکی کرو، اور نیکی جو ہے اگر تم کرو گے اس تک نہیں پہنچ پاؤ گے تو جزاکاللہ خیر کہہ دو، تو یہ تم اس کی نیکی کا بدلہ ادا کر لو گے۔ ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دیکھا چند دنوں میں ایک عورت تھی جو مسجد نبوی کی صفائی کیا کرتی تھی، پورا کرکٹ اٹھایا کرتی تھی۔ چند دن گزر گئے، نبی کریم نے اس کو دیکھا نہ پوچھا وہ آئی کہاں ہے جو مسجد کی صفائی کرتی تھی، رضی اللہ تعالیٰ وہ فوت ہو گئی۔ آپ نے فرمایا تم نے مجھے اطلاع کیوں نہیں دی؟ صحابہ نے سوچا ایک غریب سی مائی ہے، مزدور سی مائی ہے، نبی کریم آرام کر رہے ہیں، آرام میں خلل نہ آ جائے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہیں چاہیے تھا کہ مجھے اس کی خبر دیتے۔ یہ ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حسن سلوک مزدوروں کے ساتھ۔ پھر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ارشاد فرمایا چلو مجھے اس کی خبر دکھاؤ، اس کی قبر پہ نماز پڑھائی، اور نماز پڑھانے کے بعد ارشاد فرمایا حاضر قبورا مملوءۃ ظلمۃ، یہ قبریں اندھیرے سے بھری ہوئی تھیں، ان میں جو قبرستان میں جو مدفون ہے ان پہ ہاتھوں سے اندھیرا تھا۔ وَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ يُنَوِّرُهَا لَهُمْ لِسَرَادِي عَلَيْهِمْ، میرے نماز پڑھنے سے رب کریم نے ساری قبروں کو نور سے بھر دیا ہے۔ تو فرمایا جس کے لیے میں دعا کر دیتا ہوں رب کریم اس کی قبروں کو نور سے بھر دیتا ہے۔ تو بظاہر صحابہ نے سمجھا تھا کہ یہ مزدور عورت ہے، اس کا کیا اتنا ادب کیا جائے، احترام کیا جائے، لیکن نبی کریم نے نماز پڑھا کے بتا دیا امیر غریب میں جنازے میں فرق نہیں ہونا چاہیے، دعا میں فرق نہیں ہونا چاہیے۔ آئیے یہ نہیں کہ امیر کا جنازہ ہو تو سب آدمی اکٹھے ہو جائیں، غریب کا جنازہ ہو تو آپ کی جائے نہ۔ ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس مائی کی نماز پڑھا کے ہمیں بتا دیا کہ غرباء کے ساتھ محبت کرنا اور ان کا حق ادا کرنا اور ان کی قدر کرنا یہ کتنا بڑا کام ہے۔ حتیٰ کہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبوب کریم کے غلام تھے، 10 سال تک انہوں نے مصطفیٰ کریم کی خدمت کی، میرے آقا نے ان کے لیے دعا کی اور ارشاد فرمایا ان کے لیے رب کریم کی بارگاہ میں رکھ دی اللہ مرضو مالا و ولدا و بارک لہ، باری تعالیٰ انس کو مال دے، اس کو اولاد دے، اور اس کے مال اور اولاد میں برکت عطا فرما دے۔ اب نبی کریم کی اس دعا کا کیا غلط نکلا، کیا نتیجہ نکلا کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زندگی میں 120 سے زیادہ اپنے بیٹے پوتے دوتے اپنے ہاتھوں سے دفن کر چکے، یعنی 120 آپ کے بیٹوں کے بیٹے بیٹیوں کے بیٹے ارد گرد کے جو مصطفیٰ کریم نے دعا کی تو اس دعا کا نتیجہ دیکھیے کتنے سال تک حضرت انس بن مالک زندہ رہے، لیکن اس کمپنی کی دعا کے صدقے 120 پوتے دوتے اور آگے دوتوں کی اولاد اور پوتوں کی اولاد 120 لوگ جو تھے اپنے ہاتھ سے دفن کیے اور مال کا کوئی حساب نہیں رہا۔ اس کے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کو کہ بڑی بڑی
سب پیسہ لگانے سے بنتے ہیں، یہ اتنے بڑے کام اتنی بڑی مسجد اس پر پیسہ لگانے سے بنتے حرام نہیں، اس کو مزدوروں کا بہتر جانا ہے جو اپنے کندھوں میں پتھر اٹھاتے ہیں، قربانی اٹھاتے ہیں۔ سوائے یہ خوبصورتی صرف پیسہ لگانے سے نہیں بنتی، پیر دینے سے نہیں بنتی، یہ غربا کی محنت ہے، یہ مزدوروں کی محنت ہے۔ میں جب کوئی چیز دیکھتے ہو اس کی دیکھتے ہو کہ یہ بہت اچھی چیز بنی، اور مزدوروں کو یاد رکھو، یہ کا پسینہ جان لیتا ہے، یہ کا خون جان پا رہا ہے، جن کی دن رات کی محنتیں یہاں لگی ہیں، وہ مزدوروں کو یاد رکھو، کیونکہ ان مزدوروں کو یاد رکھنا یہ ان کا شکر ادا کرنا ہے، اور یہ شکر ادا کرے گا رب کریم کہتا ہے میں اس کا قدردان بن جاؤں گا، میں اس کے شکر کا حق ادا کر دوں گا۔ چونکہ بندے کا شکر جو ہے جب تم کرو گے تو رب کریم خوش ہو جائے گا۔ قرآن کا دیکھیے رب کریم کی نعمتیں کتنی ہیں، ایک ایک نعمت کا شکر ادا کیجیے، اسلام میرا اتنی بڑی نعمت ہے، یہ کتنے لوگ قبروں کو سامنے جھک رہے ہیں، درختوں کو پوج رہے ہیں، کتنے لوگ ہیں پتھروں کو پوج رہے ہیں، رب کریم نے کرم کیا کہ ہمارے لیے دین اسلام عطا فرمایا، توحید عطا فرمایا، اسلام اور جب اس پر دین صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نعمت عظمیٰ عطا فرمائی، بخاری شریف میں ہے کہ مصطفیٰ کریم نعمت عظمیٰ ہیں، آپ کا شکر ادا کریں۔ پھر صحابہ جیسے مصطفیٰ کریم کو جماعت عطا فرمائی، پھر یہ آج تک دیکھیے جس ملک کو سربراہ نیک مل جائے اس کو آپ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ باری تعالیٰ اور اس آج کا یہ ہفتہ جو ہے وشیش محمد بن راشد نے مزدوروں کے نام کیا ہے کہ مزدوروں کا شکر ادا کیا جائے، مزدوروں کے ساتھ بیٹھا جائے، ان کا جو ہے شکریہ کے طور پہ ان کے کام کو دیکھا جائے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شکر کا ایک طریقہ یہ ہے کہ راستے میں اگر تم کوئی چھوٹا پتھر پاؤ یا کوئی کانٹا پاؤ یا مسلمان کو کوئی تکلیف دینے والی چیز پاؤ تو اس کو ہٹا دو، یہ تمہارے لیے صدقہ نکلا ہے۔ جتنی چیزیں ہٹاتے جاؤ گے تمہارے نام پر اللہ تعالیٰ عزوجل کریم کی طرف سے صدقہ لکھا جائے گا۔ آئیے ان صدقوں کو، مفت کے جو صدقے ہیں، ہم ان کو ادا کرنے کی کوشش کیا کریں، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ان احادیث مبارکہ پہ عمل کر کے ہم رب کے شکر گزار بندے بن جائیں۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ عزوجل کریم ہمیں ان سب چیزوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم نے حکم دیا اور حکم کے ساتھ پہلے عمل کیا اور صحابہ کو اپنے ساتھ شامل کیا، آئیے ہم بھی اس حکم پہ عمل کریں۔ رب کریم نے ارشاد فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین۔ باری تعالیٰ ہم سب کے اس جمعے کو قبول و منظور فرما دے، باری تعالیٰ ہم سب کو اللہ اللہ کے رسول جل جلالہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پورے مسلمانوں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ باری تعالیٰ جن لوگوں کے سب کے وسیلے سے ہم یہ اتنی خوبصورت مساجد میں تیری عبادت کر رہے ہیں، بالخصوص شیخ زائد بن سلطان النہیان، باری تعالیٰ اس قبر پہ رحمت عطا فرما دے، رحمت کی بارشیں عطا فرما، اس ملک کے حکمرانوں کو مزید نیکی کی توفیق عطا فرما، ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کو نیک اور صالح کی عادت عطا فرما، مسلمان جہاں بھی اس وقت پریشان حال ہیں باری تعالیٰ ان کی مدد فرما، بیماروں کو شفاء کامل حاضر عطا فرما، جو لوگ فوت ہو چکے باری تعالیٰ سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، باری تعالیٰ اپنے پیارے محبوب کی امت پہ رحم فرما دے، امت محمدیہ کو برکت عطا فرما دے، امت محمدیہ کو عزت عطا فرما۔